अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये है अखवत यूनिवर्सिटी फैसला आबाद का नर्सरी फार्म जो है, और बहुत ज़बरदस्त ग्रीनरी है। यहाँ पे हर तरह के पौधे हैं और यहाँ उन पौधों की देखभाल करने के लिए भी बहुत काबिल दिमाग यहाँ पे मौजूद हैं, और उनके बारे में मुकम्मल जानकारी देने के लिए भी सभी जो हैं वो बहुत जीनियस हजरात और मैम यहाँ पे मौजूद हैं। तो चलें ये मैं आपको व्यू करवाती हूँ अखवत की नर्सरी का। ये आप देखें, यहाँ पे बेतहाशा हर किस्म के पौधे यहाँ पे हैं, और हमारे मुल्क में जो ये ग्रीनरी का वो कमी होती जा रही है, तो इस तरह के इदारे जो हैं हमें उन्हें सपोर्ट करना चाहिए, हमें उन्हें तावन करना चाहिए ताकि वो हमारे मुल्क की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा कर सकें। और जो एनवायरनमेंट पोल्यूशन है वो ग्रीनरी ना होने की वजह से है बेसिकली। तो ये व्यूअर्स मैंने आपको इस सब का व्यू करवाया है। तो ये पौधे तो आपने देख लिए, और अब जो इनके बारे में जानकारी रखते हैं ज़्यादातर, मैं आपकी उनसे बात करवाती हूँ। तो ये जनाब सबसे पहले जी डॉक्टर खालिद शौक साहब हैं, ये आपको ख़ुद ब्रीफ करेंगे। जी डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम अखवत फर्स्ट के नर्सरी लॉन में मौजूद हैं, और ये नर्सरी लॉन जो है तो 3 साल पहले डेवलप किया गया है। कर्नल मुनम नियाज़ हैं जो अखवत के यहाँ एडमिनिस्ट्रेटर थे, आजकल उनका वो हेडक्वार्टर में उनके जितने कॉलेज हैं उनके अंदर हैं, अखवत के तहत हुए। तो उन्होंने बड़ी मेहनत से अखवत का ये नर्सरी जो है इसको डेवलप किया। यहाँ तरबियत याफ्ता अमला मौजूद है, हर किस्म के पौधे लगाए हैं। और अब ये नर्सरी जो अखवत की बुनियादी नर्सरी है, जो पाकिस्तान भर में अखवत के सेंटर जो हैं, यहाँ भी कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटियाँ हैं, तालीमी इदारे, यहाँ से उनको ये पौधे सप्लाई करते हैं। ये मतलब जो इसलिए कि यहाँ से वो नर्सरी है, और यहाँ वो कीमतन देते हैं, रहती कीमत पर देते हैं, और दूसरे लोगों के लिए भी फरोख्त के लिए मौजूद हैं। डॉक्टर अब्बासी साहब उनके सदर हैं गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कॉलेज फैसलाबाद के, और कर्नल मुनम जो है वहाँ का अलुमिनाई है। बाजी साहब आप बताइएगा थोड़ा सा कि ये चीज़ें जो आप भी आते रहते हैं कैसा मंजर पेश कर रही हैं, और अखवत को कैसे ये तालीम और तरबियत को डेवलप कर। यहाँ पे अखवत जो है वो ज़हनी तौर पर तैयार कर रही है बच्चों को तालीम के लिए, उनके एनवायरनमेंट को बेहतर करने के लिए। जिस तरह ग्रीनरी इस इदारे में की गई है, उससे खूबसूरती में बेतहाशा इजाफा हुआ है। और ये तो एक पढ़ी लिखी बात है कि इंसान के लिए दरख्तों का वजूद ऑक्सीजन की हासिल करने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। और एक एस्टीमेट के मुताबिक 5 दरख्त जो हैं वो एक इंसान की ऑक्सीजन पूरी करते हैं। तो इससे अंदाज़ा लगाएं कि अगर हम 20 करोड़ आवाम हैं तो हमें इससे 5 गुना ज़्यादा दरख्त जो हैं वो मुल्क के अंदर चाहिए। लेकिन हमारे मुल्क के अंदर इसकी बहुत कमी है। एक तो लोगों में शऊर नहीं है, और दूसरे ये है कि हमारे पास कोई ऐसी तंजीमें नहीं हैं जो कि मुनज़्ज़म तरीके से इस काम को कर सकें। अब हम जब बाहर जाते हैं मुख्तलिफ़ मुल्कों में, मगरबी ममालिक में, अमेरिका जाते हैं, कनाडा, यूरोप जाते हैं, वहाँ हमें क्या चीज़ खूबसूरत लगती है? वहाँ यही चीज़ें होती हैं कि एक डिसिप्लिन लाइफ है, और ये ग्रीनरी बेतहाशा है, और इनका जो सिस्टम है वो एक अच्छे तरीके से काम कर रहा है। अगर हम अपने मुल्क के अंदर इस चीज़ को रिवाज दे दें, उसके बाद हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क में इतने वसाइल हैं जो किसी और मुल्क में दुनिया में मौजूद नहीं हैं। तो अखवत ने ये बड़ा अच्छा काम किया है, एक नर्सरी बना दी है, उससे इनके भी जो तालीमी इदारे हैं वो ग्रीन हो गए हैं, और इसके साथ हमारा जो ग्रीन पाकिस्तान का व्यू है उसको आगे बढ़ाने में मदद मिल रही है। हमारे साथ तहमीना रियाज हैं। कर्नल मुनम नियाज़ का तल्लक मियानी से है, और तहमीना रियाज का भी जो है इनकी ज़मीन जो जायदाद है, क्या कहते हैं, बादशाहत है, वहीं कायम है, और ये माशाल्लाह बड़ी एक्टिव हैं। और तहमीना आप बताइएगा कि आपने ये जो कर्नल मुनम साहब का देखा है, वो आपके अजीज़ भी हैं कि आप पहले भी आई हैं, तो ये कैसा महसूस करते हैं कि हर तालीमी इदारे में अपनी नर्सरी होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इस बात पर बहुत खुश हूँ कि अखवत ने इस चीज़ का भी इनिशिएटिव लिया हुआ है, जहाँ पे वो लोगों को कर्ज मुहैया करती है, वहाँ पे ये प्लांट्स भी मुहैया करती है। पाकिस्तान के डिफरेंट एरियाज में अखवत की ब्रांचेस हैं, और उन सबको फैसलाबाद की इस ब्रांच से ही प्लांट्स जो है सप्लाई होते हैं। आपको पता है प्लांट्स की क्या अफादियत है, इनसे हम फ्रूट भी लेते हैं, वेजिटेबल्स भी लेते हैं, इनसे हम डिफरेंट मेडिसिन भी बनाते हैं। क्या है कि हम अपने इन पौधों को, जो कि ये देखिए ये भी हमारी तरह सांस लेते हैं, हवा लेते हैं, पानी लेते हैं,
تو یہ ہمیں سب سے زیادہ ہے کہ آکسیجن پرووائڈ کرتے ہیں جو کہ ہمارے ہر انسان کے لیے بہت ضروری ہے. اور ہم نے اپنے پاکستان کو زیادہ سے زیادہ خوبصورت، پاکستان ایک دنیا کا خوبصورت ترین ملک ہے. یہاں پہ لوگ پریفر کرتے ہیں آنے کو. کیوں کرتے ہیں کہ یہاں پہ گرینری بھی ہے اور پہاڑوں پہ اگر ہم ان کو اور زیادہ اس سائڈ پہ جائیں اور گرینری کو پروموٹ کریں تو میرا خیال ہے کہ ہم اپنے ملک کو دنیا کا خوبصورت ترین ملک بنا سکتے ہیں. اور اس میں میری لوگوں سے بھی گزارش ہوگی کہ پودا لگانا آسان ہے لیکن اس کی حفاظت کرنا اور اس کو پروان چڑھانا بہت ڈیفیکلٹ ہے. اگر ہم اس کو اپنی ذمہ داری سمجھ لیں اور اپنی اس ذمہ داری کو اپنے احسن طریقے سے انجام دیں تو میرا خیال ہے کہ ہم اگر اپنے ہاتھ سے ایک پودا لگاتے ہیں تو اس پودے کو اس کے پھل تک ہم اس کی ٹیک کیئر کریں، اس کی حفاظت کریں اور اس کو پروان چڑھائیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ پودے لگانا آسان ہے، ان کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے اور ہم اس ذمہ داری کو احسن طریقے سے نبھائیں. بہت شکریہ. ہمارے پاس چوئی یاسین انداوہ صاحب موجود ہیں اور یہ ماشاءاللہ علم و حکمت سے بہت بڑی شخصیت، دانشور ہیں، مفکر ہیں اور ان کا جو علم ہے وہ ہر طرح کا سب پہ باری ہے. تو یاسین صاحب بتائیں گے کہ یہاں پہ آپ آتے رہتے ہیں، یہ کس قسم کے پودے ہیں اور مختصر صاحب بتائیں کہ کیسی چیزیں ہیں اس میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب 3 سال پہلے جب یہ نرسری کا سٹارٹ ہوا تھا اس وقت بھی آئے تھے ہم لوگ کہ میں اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں یہ نیم کا درخت ہے. یہ اس وقت بہت چھوٹا تھا، اب تو جوان ہو گیا. تو یہ نیم کا پتا سالانہ 30 سے 40 ارب روپے کا ہم ضائع کرتے ہیں. اگر اس پتے کو اسینشل آئل نکال لیں ہم تو ہمارے ملک کو 30 سے 40 ارب روپے کی انکم ہو سکتی ہے. اور پھر یہ ہے کہ ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ اس کو ہم ضائع کر لیتے ہیں اور آئل ہم چائنا سے منگواتے ہیں. یہ تھوڑا سا آگے ہے، یہ ہمارا سیٹرس ہے کنو. پاکستان کا جو سیٹرس ہے یہ دنیا میں سب سے زیادہ ٹیسٹ وائز ہے اور اس میں سب سے زیادہ وٹامن سی ہے. اور اس کا جو پھول ہے ان میں سے جو آئل نکلتا ہے، اسینشل آئل نکلتا ہے، وہ تقریباً 40 سے 50 ہزار روپے لیٹر ہے. لیکن ہمارا یہ پھول میں دیکھ رہا ہوں یہ زمین پہ گر جائیں گے لیکن اس کو ہم استعمال لیں. پھر یہ ساتھ ہی میں امرود کو دیکھ رہا ہوں کہ امرود ایک ایسا پھل ہے کہ جو 30 40 50 روپے کلو بکتا ہے اور اس کا پتا جو اس کو ہم ضائع کر دیتے ہیں. حالانکہ اس کا پتا 500 سے 1000 روپے کلو ہے. بڑے بڑے مارٹ میں جائیں تو آپ کو گاوا پاؤڈر ملے گا. تو اگر پاکستان میں نرسری کے ساتھ ساتھ اس کی ویلیو ایڈیشن پہ کام ہو تو یہ بہت زیادہ، یہ میری بالکل بیک سائڈ پہ یہ جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں یہ اپنے گلے گرل ہے اور جس کو میرا خیال 10-15 سال تک چائنا روز کے نام سے بہت آیا یہاں. یہ کاسمیٹک میں استعمال ہوتا ہے. بیبیاں جو ہے نا وہ کہتی ہیں ہم نے چائنا روز لائے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ ہمارا جو کینال روڈ ہے اس کا دونوں طرف یہ لگا ہوا اور یہ منوں کے حساب سے آپ پتیاں اکٹھی کر سکتے ہیں لیکن وہی ایک اویئرنیس نہیں ہے. تو یہ پودا زیادہ سے زیادہ 15 یا 20 روپے کا، بڑا پودا 50 روپے کا اگر آپ گھر میں لگا لیں یہ 40 سے 45 پھول دیتا ہے اور سارے سال کے لیے آپ کا میک اپ کا سامان یہ مہیا کر دیتا ہے. یہ میرے سامنے شہتوت ہے اور یہ دیکھیں کہ شہتوت ایک ایسا پودا ہے کہ اس کے جو پھل ہے وہ خناک گلے کی جتنے بھی بیماریاں ہیں، ایون کہ ٹونسر جو بڑھ جاتے ہیں اس کے لیے بہترین ہے. تو اگر ہم ان پودوں کو ان نرسریوں میں جو چھوٹے چھوٹے پودے ان پہ یہ ریسرچ کریں، ان کو ویلیو ایڈیشن پہ دیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ صرف پودے ہی رہیں، یہ ایک بہت بڑا ایک بزنس بن سکتا ہے. تو میری کرنل مونم صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ نرسری کو تو انہوں نے امپروو کر لیا، اگر یہ تھوڑا تھوڑا اس پہ بھی کام کریں، ان کو ویلیو ایڈیشن پہ بچے ہیں ماشاء اللہ یونیورسٹی کے اور ان کا شعبہ بھی ہے تو ان بچوں کو اس طرف بھی لگائیں کہ ان کے پتوں کو ضائع نہ کریں بلکہ ان کو میڈیسن شکل میں لے آئیں. اور یہ پیچھے جو چائنا روز پڑا ہوا ہے یہ لوگوں کو بتا دیں کہ اس کا جو پاؤڈر ہے تو وہ میک اپ کا ہے اور میک اپ کی جتنی بڑی بڑی پروڈکٹ ہیں انٹرنیشنل لیول پہ ان میں اس کا پاؤڈر استعمال ہوتا ہے. تو اگر یہ اویئرنیس آ جائے تو پھر یہ نرسری ہی رہے گی، پھر یہ ایک بہت بڑا بزنس بن جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ کوشش کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی، اس میں انشاءاللہ آئندہ اس ملاقات جو ہے اس میں اسی طرح ہم کریں گے. بہت شکریہ جی مدر بلاگ کا. جی ویورز، یہ موسم بہار کی شجر کاری کا پودا لگایا جا رہا ہے اخوت یونیورسٹی میں اور اس وقت ہم اخوت فرسٹ میں موجود ہیں اور اخوت کی اسٹیئرنگ کمیٹی جو ہے اپنے سیکرٹری جنرل جناب موجود نے ظہور صاحب کی قیادت میں جو گرین اینڈ کلین پاکستان کا مشن ہے یہ پودا لگا رہے ہیں. موجود ظہور صاحب آپ آگے ہوں.
اور دستے مبارک سے لگائیں. تو اس ٹائم جاوید صاحب موجود ہیں, حاجی عابد صاحب موجود ہیں, ڈاکٹر عبدالجبار عباسی, محترمہ تہمینہ ریاض, پروفیسر ڈاکٹر محروم صاحب, حاجی ارشد صاحب اور چودھری اسلم جاوید صاحب اور یاسر اللہ صاحب. آپ آگے ہیں نا آپ, اور پتہ لگ گیا. دعا کرائیں گے حاجی صاحب, دعا کراؤ. ہاں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. یا اول الاولین یا آخر الاخرین یا ذی القوت المتین یا رحم المساکین یا ذی الجلال والاکرام. یا اللہ پاک ہمارے اس پودے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما, اور اسی طرح ہمارے ملک کو دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما. ہمارے اخوت کے سفر کو یا اللہ انتہائی خیر و برکت نصیب فرما. جنت کوشش ہے اس کو اپنی رضا کے لیے اپنے اللہ پاک تیرے حضور پیش کرتے ہیں. اللہ اس طرح ہماری اس کاوش کو قبول فرما اور ہمارے لیے ہدایت کا فیصلہ فرما, پوری امت کے لیے ہدایت کا فیصلہ فرما. ہمیں اپنے حکموں کے اوپر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پر چلنے کی توفیق نصیب فرما. موجود ہمارے سامنے جو مدر ویلاگ کی جو ہے پروڈیوسر ہیں ہماری بہن, وہ موجود ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ مدر ویلاگ جو اب اخوت کا امبیسڈر بنے گا, اور اخوت فیصلہ آباد کی جتنی سرگرمیاں ہیں, اور میں ان کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر آپ یہ اتنی محنت سے کام کریں گے تو آپ کو ایسی سٹوریاں ملیں گی دنیا بھر میں کسی جگہ نہیں ہوگی, اور آپ کی سٹوریاں پوری دنیا میں جائیں گی کہ پاورٹی ایلیویشن کیسے ہو رہی ہے. اور اخوت دنیا کی سب سے بڑی NGO ہے جو پروموٹ کر رہی ہے غربت ختم کرنے کو. دنیا نے تسلیم کیا ہارورڈ یونیورسٹی نے کہ جو سب سے مؤثر نظام اخوت کا وہ کسی دنیا کی NGO کا نہیں ہے. اور میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آپ جتنی کانٹینٹ پہ محنت کریں گی, جتنے پروگراموں میں شریک ہوں گی, جتنی ہماری سکسیس سٹوریاں لائیں گی اخوت کی ہیش کرتے ہوئے, ٹیگ ہیش کرتے ہوئے, وہ آپ سب سے بڑی بلاگر بن جائیں گی. اور یہ میرا دعویٰ ہے, یہ دعویٰ سے کام کر دیجیے. تو میں آپ کو مبارکباد بھی دیتا ہوں, اور آپ کو ہم آپ کے ساتھ ہیں. سکسیس سٹوری آپ کو دیں گے اور آپ اس کو پوری محنت کے ساتھ کریں, 24 گھنٹے کریں. ہمارے بندے جو ہیں انشاءاللہ ہمارے تو ہیں وہ چیزیں حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ تعاون کریں. بہت شکریہ. تہمینہ ریاض ہیں, یہ ماشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کی بڑی لیڈر ہیں اور جنرل سیکرٹری ہیں ساؤتھ ونگ کی, اور اس کے علاوہ ان کا جو سوشل پروٹیکشن کا ان کی نمائندہ بھی ہیں, اور بہت متحرک ہیں, اخوت کی اسٹیئرنگ کمیٹی کے ممبر ہیں. تو آپ پلانٹیشن کے بارے میں جو ہے کچھ بتائیں. مدر ویلاگ کو یہ ہے کہ ہم لوگوں کا یہ مین ایم ہے کہ جتنے پودے لگائیں گے اتنا ہم اپنے ملک کو کاربن ڈائی آکسائڈ پرووائڈ کر سکیں گے, لوگوں کو یہ مہیا ہوگا. اس کے علاوہ ان پودوں کے بہت سارے فوائد ہیں. ان سے ہم پھل لے سکتے ہیں, ان کے پتوں سے ہم میڈیسن بنا سکتے ہیں, ان کو ہم ڈفرینٹ چیزوں میں یوٹیلائز کر سکتے ہیں. اور یہ اخوت کا ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے کہ پلانٹیشن جتنی ہو سکے وہ کم ہے. اس وقت ہمارے پاس جو ہیں ہماری جو پاکستان کی پہلی ڈیری سائنٹسٹ خاتون ہیں, اور انہوں نے ضلع یونیورسٹی فیصل آباد سے PhD کی ہے, اور اس وقت شعبہ نیوٹریشن میں جو GC یونیورسٹی ہے اس کی سربراہ ہیں. اس سے پہلے انسٹیٹیوٹ آف ہوم اینڈ فوڈ سائنسز کی وہ ڈائریکٹر رہی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ محروم صاحب نے پاکستان میں خواتین کے جو میدان میں ہیں اس میں یہ صف اول کی لیڈر ہیں جو لوگوں کو ایگریکلچر لائف اسٹاک کے بارے میں فراہم کرتی ہے. یہ اسٹیئرنگ کمیٹی کی ممبر ہیں. محروم صاحب بتائیے گا کہ یہ جو پودا لگانے کی اہمیت کیا ہے اور آپ کیسے اس کو پروموٹ کرتے ہیں. جی, یہ پلانٹیشن جو ہے دن بہ دن کم ہو رہی تھی, جتنے بھی درخت ہیں ہمارے آہستہ آہستہ ختم ہو رہے تھے. تو ہم نے اس جو عمران خان صاحب نے, جو ہمارے پرائم منسٹر نے, انہوں نے خاص انیشیٹو لی ہے اس کے لیے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ پولوشن کو ختم کرنے کے لیے اور جو آکسیجن جو ہمیں چاہیے ہے اس وقت اس کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کے انوائرمنٹ میں زیادہ سے زیادہ ہو, کیونکہ جتنی بھی پولوشن ہو رہی ہے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ اور بہت زیادہ چل رہی ہے. تو اس میں جیسے ابھی یاسر صاحب نے کہا کہ اس میں ایسے کمپاؤنڈز ہیں, نیوٹریشنل کمپاؤنڈز اور فینولک کمپاؤنڈز ہیں, نیوٹراسیوٹیکل کمپاؤنڈز ہیں, وہ ہماری بہت ساری میڈیسنز میں یوز ہو رہے ہیں. اور سب سے زیادہ اس میں جو ہے وہ ٹیننس ہیں, جسے ہم کہتے ہیں ہائیڈرولائزبل ٹینن, اور کسیلا پن جس سے ہم لوگ جب نمک لگا کے نہیں چھوڑتے ہیں نا تاکہ وہ ٹوٹ جائے اور وہ ہماری باڈی کو ملے. تو اس میں یہ ہو جاتا ہے کہ وہ انسانوں کے لیے, کیونکہ میں نیوٹریشن میں ہیومن بینگس کو زیادہ ڈیل کرتی ہوں, تو ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہے. آج کل ہم لوگوں نے اس پہ خواتین میں جو پولیسسٹک اویرین سنڈروم ہو رہا ہے اس پہ ہم نے اس پہ کام کیا ہے, کنڈینس ٹینن پہ, اور ہمیں بہت اچھے رزلٹ اس پہ ملے, اور جو کہ ہمارے انٹرنیشنل اور چاروں پیپر پبلش بھی ہو گئے. تو ہم اس پہ سب کام کر رہے ہیں کہ یہ زیادہ سے زیادہ, کیونکہ جامن جیسے بتایا تھا یاسین رنداوا صاحب نے کہ صرف
हमारे सब कॉन्टिनेंट में, इंडिया में और पाकिस्तान में पाया जाता है, लेकिन आजकल वो अमेरिका में भी मौजूद है। मेरी मदर ने मुझे कॉल करके कि मैं जामुन खा रही हूँ, लेकिन बदकिस्मती से इस साल मैं जामुन नहीं खा सकी क्योंकि बिज़ी रही हूँ, तो मैं लेके नहीं आ सकी घर में, क्योंकि इसकी ड्यूरेशन बहुत थोड़ी है इसकी प्रोडक्शन की। तो इसको हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए, प्लांटेशंस को, इंक्लूडिंग जो फ्रूट के प्लांट्स हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए कि लोगों में जो विटामिन और मिनरल्स की डेफिशिएंसी है वो फ्रूट प्लांट से पूरी हो सके और लोगों को कम पैसों में ये मुहैया हो सके। शुक्रिया। शुक्रिया। इधर अपना इसके पास जो अखूबत के जो फैसलाबाद के रीजनल मैनेजर हैं जनाब इहसान लाई साहब मौजूद हैं। इहसान लाई साहब माशाल्लाह आप बड़े तरीके से ज़िला फैसलाबाद की जितनी भी कमेटियाँ काम कर रहे हैं, थोड़ा सा बताइए कि हमारा जो है अपना अखूबत में कितनी यहाँ ब्रांचें मौजूद हैं और हमारे कितने नंबर ऑफ़ टोटल एम्प्लॉयज़ हैं जो काम करते हैं, मतलब, और हमने कितने अब तक कर्ज़े तकसीम की। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जी, आपने मुझे मौका दिया। अखूबत अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ प्रोग्राम लेके चल रही है। डिवीज़न फैसलाबाद में हमारे 40 दफातर हैं, 200 स्टाफ है और अल्हम्दुलिल्लाह 8 अरब 69 करोड़ 33 लाख 36,500 की तकरीबन रकम हम दे चुके हैं और 2.5 लाख ख़ानदानों में ये रकम तकसीम की गई है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो लोग हमसे पैसा लेते हैं वो हमें इस महीने उन्होंने जो डोनेशन की मद में हमें जो अतिया दिया है, चंदा दिया है, वो 19 लाख रुपए। तो मैं समझता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अखूबत का जो प्रोग्राम है ये हर घर के लिए है, खा उस घर में कोई माजूर है, कोई डिप्लोमा होल्डर है या कोई काम करने की ख्वाहिश रखता है या कोई तालीम की ख्वाहिश रखता है, तो अखूबत स्टीयरिंग कमेटी का किरदार इसमें बहुत नुमाया है। अल्हम्दुलिल्लाह अखूबत फैसलाबाद स्टीयरिंग कमेटी का जो किरदार है वो पूरे पाकिस्तान में नंबर 1 है और हम मिलकर ही ये निज़ाम को लेके चल रहे हैं। अखूबत स्टीयरिंग कमेटी ने हर कदम पे अखूबत की टीम का, अखूबत के मिशन का, अखूबत के विज़न के ऊपर हमेशा ही हमें सराहा है और हमेशा ही हमें अच्छी तजवीज़ें दी हैं। तो मैं आप सबका बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू जी। व्यूअर्स, तो आपने देखा कितने जीनियस लोग थे जो हमें कितने कीमती जो मशवरों से नवाज रहे थे, और हम इन फूलों की, इन पौधों की, इन पत्तों की कदर नहीं करते। तो चलिए, अगर हमें ख़ुद से एहसास नहीं हुआ तो आज हम इंजीनियस लोगों के मशवरों पर ही अमल करें और अपने लिए और अपने मुल्क के लिए और उसके इन्वायरमेंट के लिए बेहतरीन का सामान जो है वो मुहैया करें। मेरे चैनल मदर व्लॉग को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।